बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज के व्लॉग में आपको बताएंगे कि सीएम पंजाब मरीम नवाज इस वक्त क्रिटिसिज्म का शिकार क्यों है और क्यों उन्होंने अरबों रुपए के इश्तिहारात जो हैं वो दिए हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सच न्यूज़ के प्रेसिडेंट और सीनियर एनालिस्ट मिस्टर फैसल इद्रीस भट्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भट्ट साहब, ये क्या ज़रूरत आई पंजाब हुकूमत को इतने भारी भारी इतने महंगे महंगे इश्तिहारात इन्होंने दिए हैं? क्या अवाम का पैसा इस तरह से खर्च करेगी हुकूमत? देखिए, मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ, फिर बाद में मैं इस पे रोशनी डालूंगा। मैं पहले बात ये है कि जब भी आप कोई कारनामा सर अंजाम देते हैं तो एक प्रॉपर आईनी कानूनी हैसियत का हामिल एक महकमा है जो सूबाई महकमा कहलाता है, उसको डीजीपीआर पंजाब कहते हैं। ये सिंध में भी है, ये बलूचिस्तान में भी है, ये वफाक में भी है, यानी कि उसके पीआईडी के नाम से। ठीक है जी। अच्छा, अब मैं ये बात करना चाहूँगा कि जब आप कोई भी महकमा जो है, ये महकमा तल्लुकाते आमा पंजाब जो है, इसके जो ऑफिसर्स हैं वो डिफरेंट महकमों में तैनात होते हैं एज पीआरओ पब्लिक रिलेशन ऑफिसर, और ये वहाँ से जब उनका कोई कारनामा या कामयाबी उन्हें हासिल होती है तो ये उसको पब्लिश करवाते हैं प्रेस में और उसके इश्तराक जारी करते हैं। ये उनका कानूनी और आईनी हक है। ठीक है जी। अब इस पे आ जाते हैं कि इसको सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज कौन कर रहे हैं? इसको सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज कर रहे हैं पीटीआई, और पीटीआई के जो मतलब माइंडसेट वाले यूट्यूबर्स या ऐसे लोग। अब मैं आपको बताता हूँ इनका कारनामा। ठीक है जी। पीटीआई के दौर का, पीटीआई के दौर का, पाकिस्तान के सुनहरी दौर का, सुनहरी दौर का। ठीक है जी। उस्मान बुज़दार साहब साईं वजीर आला थे। उस्मान बुज़दार साहब के 3 साल मुकम्मल हुए तो उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब ने 3 साल कारकर्दगी, उनके मशीरों ने उन्हें बताया कि साईं आपने इतने झंडे गाड़े हैं तो इसके लिए तो एक सप्लीमेंट होना चाहिए, कारनामों की धूम होनी चाहिए, किताब बन जानी चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया कि उन्होंने 2 अखबारात को मद्दू किया, और मद्दू करके कौन से दो? एक अंग्रेजी का डॉन और उर्दू का जंग। ठीक है जी। इनको मद्दू किया और मद्दू करके इन्हें कहा कि आप जनाब क्या नाम है साईं के कारनामों पे एक सप्लीमेंट निकालें। तो अब जंग ते डॉन वाले दोनों परेशान हो गए कि मेरा मतलब कुछ कीता ही नहीं तो सप्लीमेंट का दा। उन्होंने कहा जी आप ना एडवर्टाइजिंग एजेंसीज से मुलाकात कराई। ये मैं पूरा है नहीं शाहिद हूँ इस वाक़े का। एडवर्टाइजिंग एजेंसीज से मुलाकात कराई और मुलाकात करा के उन्हें कहा गया कि आपने साईं बुज़दार को पंजाब में दूध की नहरें उन्होंने बहा दी हैं, आपने ऐसा दिखाना है, हम आपको पे करेंगे। ठीक है जी। साईं बुज़दार के जनाब उस वक्त मैं कहा 50 सफ़ों का सप्लीमेंट जो है वो तैयार किया गया, उर्दू में भी अंग्रेजी में भी। बुज़दार साहब जो है वो तो शायद चाहते थे कि सारे अखबारात में हो, और भी 1-2 अखबारों में हुए। बहरहाल मैं आपको मेन बता रहा हूँ क्योंकि उनकी मेरे पास फुटेज भी मौजूद है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा, वो सप्लीमेंट जब तैयार हुआ, वो करोड़ों रुपए का सप्लीमेंट था, वो पब्लिश किया गया। ग्राउंड पे कारनामे कोई नहीं है, ग्राउंड पे कोई प्रोजेक्ट्स नहीं है, उनको बस पकड़ दकड़ के तैयार किया गया कि वो फलाने ने ये किया था, फलाने ने सोचा है कि जमीन खरीद के तो इधर हॉस्पिटल बना दिया जाए, तो बस वो उन्होंने क्या जी हॉस्पिटल का इनकाद, मतलब इस तरह के प्रोजेक्ट्स थे। ठीक है जी। यानी कि ऑन ग्राउंड कोई नहीं थे। जिस तरह ये चीफ मिनिस्टर पंजाब कर रही है, ये मुझे कोई बता रहा था, बल्कि मिनिस्टर इंफॉर्मेशन बता रही थी, वो मेरी बहनों की तरह नाराज रहती हैं मेरे से अक्सर औकात ही, तो वो बता रही थी एक खाने में मुझे कि ये जो सीएम किसी भी ऐसे प्रोजेक्ट का इफ्तिताह नहीं करती जो फाइलों में हो। जब तक वो ऑन ग्राउंड ना आ जाए तो तब तक इफ्तिताह नहीं होता, और 92 से ज्यादा प्रोजेक्ट सीएम पंजाब जो है 1 साल में कर चुकी हैं। अच्छा जी, अब ये हुआ
کہ وہ افتتاح وہ اس طرح کے سپلیمنٹ تیار کیے گئے کروڑوں روپے کے, اس پہ فواد چودھری اور عثمان بزدار کی آپس میں بہت لڑائی تھی. اچھا, دونوں کی لڑائی تھی. فواد چودھری نے فوراً اس کو بتایا بانی پی ٹی آئی کو. اچھا, پھر عمران خان صاحب نے کیا کیا؟ کیونکہ وہ کرپشن کے بہت خلاف ہیں تو بڑے ناراض ہوئے ہوں گے. یہ بھی سن لیں انہوں نے کیا کیا. انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ مشاورت کی. بانی فواد چودھری نے شکایت یہ لگائی, بڑی دلچسپ شکایت ہے, وہ بھی سننے والی ہے. انہوں نے کہا جی کہ ٹکٹیں آئندہ الیکشن میں بزدار صاحب نے تقسیم کرنی ہے کہ آپ نے کرنی ہے؟ انہوں نے کہا اوبیسلی میں نے کرنی ہے. تو انہوں نے کہا جی اشتہارات کروڑوں روپے کے انہوں نے اپنی فوٹو سے جاری کر دی ہیں, کتنے کارنامے سر انجام دیے ہیں یہ وہ. تو اب آپ دیکھیں کہ کیا کرنا ہے. انہوں نے کہا اور آپ کی فوٹو نہیں چھپی اس پہ, ٹھیک ہے جی, فوٹو کا رولا تھا اور شہرت کا رولا تھا. اچھا, بانی پی ٹی آئی بجائے اس کے کہ یہ انکوائری کراتے کہ یہ پروجیکٹس آن گراؤنڈ ہیں یا نہیں ہیں, یہ بزدار نے یہ کروڑوں روپیہ جو ہے لوگوں کا کیوں جھونک دیا ہے جو کہ ہے ہی نہیں ہے, پروجیکٹ ہی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس کا اس طرح کریں کہ یہ محکمہ ڈی جی پی آر جو ہے نا, اس کے فنڈ ٹرانسفر کرا لیں آپ اسلام آباد, تاکہ ہم ادھر سے اشتہار جاری کیا کریں. یعنی کہ بات سمجھیے آپ. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے. ادھر سے ایک پی آئی ڈی کی انفارمیشن گروپ کی آفسر ہیں, بڑی سینئر, ندا اظہر ان کا نام ہے, میری بہنوں کی طرح, وہ ان کو ادھر سے لانچ کیا گیا ایز ڈی جی پی آر کہ وہ پنجاب حکومت کے فریم میں یا ڈسپلن میں نہیں ہوں گی, وہ صرف پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کے ڈسپلن میں ہوں گی. اس بیچاری کا بھی فیوچر خراب کیا گیا. اس کو جناب ادھر لانچ کیا گیا اور اسے یہ ہدایات آتی تھی پرائم منسٹر سیکریٹریٹ سے. اور پھر انہوں نے بتایا پنجاب حکومت نے کہ جناب ادھر سے کوئی ایسا قانون اور آئین نہیں ہے کہ پنجاب کے فنڈ جو ہے اسلام آباد ٹرانسفر کر دیے جائیں, تو اس لیے آپ ہمیں بتائیں. انہوں نے کہا پھر ہوگا یہ کہ یہاں سے ڈائریکشن جائے گی, روزانہ صبح 10 بجے میٹنگ ہوگی ڈی جی پی آر میں, یہ کیسے آن لائن, اور پرائم منسٹر سیکریٹریٹ سے جو ہدایات آئیں گی انہی کی کوریج ہوگی, انہی کے اشتہارات جاری ہوں گے اور انہیں ہی اشتہارات ملیں گے. پھر انہوں نے اس کو کیپچر کر لیا. یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک ہولناک اور دلچسپ واقعہ ہے, اور یہ پی ٹی آئی کے حوالے سے میں بتا رہا ہوں, سعید بزدار وسیم اکرم کا اور بانی پی ٹی آئی کا. اب آ جائیں پنجاب کی طرف. پنجاب کو انفارمیشن میں ہیڈ کرتی ہیں عظمیٰ بخاری, بہت ہارڈ ورکر ہیں اور ڈیڈ آنسٹ ہیں اور اپنے پروفیشن سے بہت لائل ہیں وہ, اور ان کی باقی ٹیم سیکرٹری ہیں طاہر رضا ہمدانی ہیں, وہ بہت ہی ریپیوٹیبل آفسر ہیں. ان کا کیریئر بڑا شفاف ہے. انہوں نے مطلب واحد سیکٹری ہے جو گریڈ 21 میں پنجاب میں لگا, یعنی کہ انفارمیشن میں کبھی 21 کا افسر نہیں لگا. بہت سینئر آدمی ہے اور بڑے ہی ہارڈ ورکر آدمی ہے, تو وہ ان کو اسسٹ کر رہے ہیں. اب ان کے نیچے آ جائیں ڈی جی پی آر پنجاب صغیر بلوچ ہیں, وہ بھی ایک منجے ہوئے افسر ہیں. یہ وہی افسر ہیں صغیر بلوچ جس نے ڈی سی چکوال تھے تو ان کے پی ٹی آئی نے انٹرفیرنس شروع کی تھی, تو انہوں نے بانی پی ٹی آئی کو خط لکھ دیا تھا کہ یہ آپ کے ایم این اے, آپ تو قانون آئین کی بات کرتے ہیں, تو آپ کے ایم این اے میں سے ٹرانسفر کرانے کے لیے مجھے زیر اثر لانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس کے جواب میں انہیں او ایس ڈی کر دیا گیا تھا. یعنی کہ بانی پی ٹی آئی کے کرتوت چیک کریں کہ انہوں نے انہیں او ایس ڈی کروا دیا تھا, بجائے اس کی کہ ان کی داد رسی کرتے انہیں او ایس ڈی کرا دیا تھا. یہ کافی کرائسس میں رہے. وہ ہیں, وہ بھی بڑے ریپیوٹیبل آدمی ہیں, وہ بھی یعنی کہ صاف شفاف کیریئر کے حامل افسر ہیں. اب یہ ساری ٹیم ہے. اب اس ٹیم نے یہ انیشیٹو لیا ہے اگر چیف منسٹر کا اور چیف منسٹر کے کاموں کی پروجیکشن کیا, تو یہ ان کا کام ہے, ان کا حق ہے. اب جو اینکرز یا جو یوٹیوبرز یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو کرٹیسائز کیا جائے, وہ یہ ویڈیو ضرور دیکھ لیں, یہ بزدار دور والی, یہ جو میں آپ کو دکھانے لگا ہوں, یہ دیکھ لیں اور پھر فیصلہ کریں کہ وہ زیادتی تھی یا یہ زیادتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ فیصل صاحب آپ کی قیمتی انفارمیشن کے لیے. اپنے ویور سے کہنا چاہیں گے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک شیئر اور کامنٹ کر دیں. خدا حافظ.